बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम देख रहे हैं आप सेहत और तंदुरुस्ती। जी बिल्कुल, ये प्रोग्राम आप देखते हैं पीर वाले दिन 12 बजे से 1 बजे तक लाइव, और आप भी इस प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं एक लाइव कॉल के ज़रिए, और अपना कोई भी तिबी मसला है आप बता सकते हैं, आपको उसका जवाब भी मिलेगा, उसके इलाज के बारे में भी बताया जाएगा, दवाओं के नाम भी आपको बताए जाते हैं। तो ज़रूरत इस बात की होती है कि आप गौर से वो चीज़ सुना करें ताकि कोई गलती ना हो, क्योंकि सेहत का मामला है जी, थोड़ी सी बात ऊपर नीचे हो जाए तो आपने व्हाट्सएप नंबर पे जो है वो भी रब्ता कर सकते हैं आप, क्योंकि व्हाट्सएप नंबर भी स्क्रीन पे चल रहा होता है। तो यकीनन ये 2 नंबर जो हैं आपने नोट कर लिए होंगे और आप प्रोग्राम में भी शामिल रहेंगे। और जिस तरह हम अपने प्रोग्राम्स में गाहे बगाहे मुख्तलिफ बीमारियों के हवाले से बात करते हैं ताकि आपको उनके बारे में पता चल सके, कुछ मालूमात हासिल हो। अगर ज़िंदगी में आपको उन चीज़ों का सामना करना पड़ता है तो आपको बर वक्त जो है तशख़ीस के बाद उसके इलाज की तरफ जाना पड़ता है। तो बिल्कुल जी, हम यही कहते हैं कि जैसे ही आप अपने जिस्म के अंदर कोई तब्दीली महसूस करते हैं, कोई नेगेटिव असरात आपको पता चलते हैं कि जिस्म पे हो रहे हैं, तो आपने फ़ौरन से पहले जो है डॉक्टर के पास जाना होता है, क्योंकि सेहत का मसला है और सेहत पाने के लिए ज़ाहिर सी बात है थोड़ा वक्त भी निकाला करें। और अक्सर लोग हम देखते हैं कि जब बीमार होते हैं तो वो ये सोच में पड़ जाते हैं जी खर्चा आएगा, खैर है हम खुद ही ठीक हो जाएंगे, घर में कुछ मेडिकेशन कर ली। आपको ये पता है कि आप खुद से जो सेल्फ मेडिकेशन करते हैं उसका कितना नुकसान हो सकता है, या फिर आया जिस बीमारी के लिए आप कर रहे हैं वो बीमारी कम होने के बजाय, ख़त्म होने के बजाय वो मज़ीद बढ़ भी सकती है। लिहाजा ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, सेहत के मामले में आपने कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करना। और आज का जो प्रोग्राम है जी, इसमें हम कोशिश करेंगे कि कुछ ऐसी बीमारियों के हवाले से बात की जाए जिनके बारे में आप जानना चाहते हैं, या फिर खुदा न ख्वास्ता आपके घर के अंदर कोई ऐसा मरीज़ मौजूद है जो इस बीमारी का शिकार है, तो उसके लिए थोड़ी सी आसानी हो जाएगी। तो बिल्कुल जैसे हम अपने प्रोग्राम्स में सीपी चाइल्ड के हवाले से बात करते हैं, डॉक्टर साहब भी आपको बताते हैं कि जी उनके क्लिनिक पे जो है कामयाब इलाज होता है सीपी चाइल्ड का। जो माजूरी का शिकार बच्चे होते हैं, पैदाइशी माजूरी जिसे हम कह सकते हैं, जहनी माजूरी है या जिस्मानी माजूरी है, उसका इलाज होता है। तो इसी हवाले से एक वीडियो क्लिप है, पहले चल के हम वो देखेंगे, फिर वापस आएंगे, फिर उसके मुतालिक कुछ सवालात भी करेंगे और उससे जुड़ी कुछ जो बीमारियां हैं, कुछ प्रॉब्लम्स जो हैं, उन हवाले से भी बात होगी। मैं डॉक्टर रसीफ खानजादा, ऑटिज़म की बात करेंगे। ये जो बच्ची है मारवी, इसकी उम्र जो है वो तकरीबन अभी 8 साल है। 1 साल पहले ये बच्ची आई थी और ऑटिज़म का शिकार थी, हाइपर एक्टिविटी थी इसकी, और स्पीच भी डिसऑर्डर था, और एग्रेशन थी, और बिहेवियर में भी काफ़ी प्रॉब्लम जो थी वो आ रही थी। तो माशाल्लाह तकरीबन 1 साल के इलाज के बाद अभी ये जो है लो जरमाला ऊपर देखो, अभी ये जो है इसकी स्पीच भी आ गई है, और इसकी जो हाइपर एक्टिविटी है वो काफ़ी हद तक ख़त्म हो गई है। तक इनके जो मामू हैं वो इनको लेके आते हैं धीर से, तो उनसे भी जानेंगे कि क्या प्रोग्रेस रही, कितने हद तक इस बच्ची में इम्प्रूवमेंट आई। अच्छा, आप अपना नाम बताएं। जी, मेरा नाम इंतखाब आलम है और ये मेरी भांजी है। ठीक है। ये तकरीबन 3 मंथ से बीमार थी और मुख्तलिफ डॉक्टरों के चक्कर हमने लगाए, लेकिन इम्प्रूवमेंट नहीं हो रही थी, बच्ची दिन ब दिन ख़राब हो रही थी। ठीक है। जब खैबर पे आप लोगों का प्रोग्राम देखा और यहाँ का विज़िट किया, तो दूसरे मंथ हमने इसमें चेंजेस महसूस किए। ठीक है। अब तकरीबन 1 साल हो चुका है। ठीक है। बच्ची ने भी बोलना भी शुरू कर दिया है, माशाल्लाह। और माशाल्लाह अपना नाम भी तब्दील कर दिया है। पहले इसका नाम हमने मारवी रखा था, अच्छा। अब खुद इसने अपनी मर्जी से जरमाला नाम जो है ना वो अपने लिए मुंतखब किया है। ये कहती है कि मुझे जरमाला बोल। और जब लोग उनसे पूछते हैं कि आपका नाम क्या है, तो ये मारवी नहीं कहती, ये जरमाला कहती है। तो माशाल्लाह अब ये बहुत बेहतर है। ठीक है। और इंशाल्लाह आइंदा जब इलाज इस तरह जारी रहेगा तो ये मुकम्मल तौर पर ठीक हो जाएगा। तो ये जो मारवी है इसको अपना नाम पसंद नहीं है और ये कहती है कि मुझे जरमाला के नाम से पुकारा जाए। तो माशाल्लाह इतने हद तक ये बच्ची इंटरेक्टिव हो गई है। तो ऑटिज़म के जो पेशेंट है या ADHD के, ये बिल्कुल काबिल इलाज है हमारे मेडिसिन में, लेकिन ये टाइम टेकिंग होते हैं, वक्त लेते हैं। तकरीबन अभी इस बच्ची का 1 साल इलाज हुआ तो माशाल्लाह ये अभी बहुत बेहतर होगी। ऊपर देखो, वो जरमाना बराबर अच्छा, तो ये बिल्कुल काबिल इलाज है।
तो अगर आपके आस पास इर्द गिर्द फैमिली में ऑटिज़म के बच्चे हों जिनमें हाइपर एक्टिविटी है, जो तोड़ फोड़ करते हैं, बाकी बच्चों को नुकसान पहुंचाते हैं, तवज्जो नहीं देते, कमांड फॉलो नहीं करते, ये सारे अलामात ठीक हो सकते हैं हमारे इलाज में। शुक्रिया। जी नाजरीन, वीडियो क्लिप आपने देखा और एक बच्ची को देखा कि उसका इलाज कामयाब हुआ और वो बोलना शुरू हुई और साथ साथ उसने अपना नाम तक तब्दील कर लिया। उसने सोच लिया कि मेरा नाम क्या होना चाहिए। तो ये एक बड़ी कामयाबी होती है डॉक्टर साहब। जैसा कि आपने बताया कि इस बच्ची को ऑटिज़म का मसला था, थोड़ा सा इस हवाले से बताइए। ऑटिज़म एक ज़हनी मर्ज़ इसको हम कह सकते हैं, ठीक है। इसकी वजह जो है वो अभी तक साइंस नहीं जानती, ठीक है। आज से कुछ अरसा पहले साइंस इसकी वजह जो है वालिदा की गफलत करार देती थी, ठीक है। अच्छा। वो कहते थे कि ये वालिदा के गफलत की वजह से, लापरवाही की वजह से बच्चे की ये बिहेवियर में डिसऑर्डर डेवलप हुआ, या बच्चा जो है वो कमांड नहीं। ये जो बच्चे होते हैं ये अपनी दुनिया में मगन रहते हैं, ठीक है। इनको आप एंगेज नहीं कर सकते, ठीक है। ये स्पीच भी इनकी नहीं होती, और बाज़ बच्चे इनमें हाइपर एक्टिव होते हैं जो तोड़ फोड़ करते हैं, बिला किसी वजह वो चीखना चिल्लाना शुरू कर देते हैं, जिनको हम कह सकते हैं कि गुस्सा करते हैं। या बाज़ जो ज़्यादा सिवियर केसेस हैं उसमें फिर ये भी होता है कि वो अपनी यूरिन में, अपने स्टूल में अपने हाथ पाँव भी गंदा करते हैं और ये कमांड भी नहीं फॉलो करते। अगर आप इनको कहें कि बैठ जाओ तो ये आपकी बात को तवज्जो ही नहीं देंगे। ये अपनी दुनिया में रहते हैं और इनको माहौल का, जो इर्द गिर्द माहौल का शऊर इनको नहीं होता, ठीक है। तो ऐसे बच्चों को ऑटिस्टिक बच्चे कहते हैं। बाज़ औक़ात कज़न मैरिज की वजह से भी इस तरह केसेस आते हैं सामने, या बाज़ औक़ात ड्यूरिंग प्रेगनेंसी अगर जो मदर है वो कोई दिमागी दवाइयाँ जैसे एंटी डिप्रेसेंट्स हो गई या नींदावर दवाइयाँ अगर वो इस्तेमाल करें तो उनके बच्चों में भी ये ऑटिस्टिक सिंपल जो सिम्टम्स हैं ये डेवलप हो सकते हैं। अच्छा। तो इसको लाइलाज तस्वुर किया जाता है। बिल्कुल, जैसा कि ये वीडियो में भी इनके जो वालिद हैं वो बता रहे थे कि जी हम डॉक्टर्स के पास गए तो उन्होंने कहा कि लाइलाज है। जी बिल्कुल। तो क्या कहना चाहेंगे, हमारे जो लोग देख रहे होते हैं, हम बार बार यही चीज़ बताते हैं उनको, क्योंकि वालिदैन होते हैं, ज़ाहिर है उनके बच्चे में अगर ऐसी कोई कैफियत नज़र आती है तो जब डॉक्टर के पास एक उम्मीद लेके जाते हैं तो डॉक्टर जब उनको नाउम्मीद कर देते हैं तो ज़ाहिर सी बात है वो भी फिर हाथ पे हाथ रख के बैठ जाते हैं कि जी इसका तो इलाज ही मुमकिन नहीं। देखें जी, ये जो ऑटिज़म के बच्चे हैं इनको तो बाज़ औक़ात जो है नशावर दवाइयों पे लगा दिया जाता है, क्योंकि वालिदैन जो है डॉक्टर के पास जाके फरियाद करते हैं कि मेरा बच्चा जो है ये सोता नहीं है, ये हर वक्त चीखता रहता है, ये तो तोड़ फोड़। तो डॉक्टर जो मजबूरन है उसको किसी ना किसी नशा आवर या सेडेशन पे डाल देते हैं, जो इस बच्चे के दिमागी डेवलपमेंट के लिए और भी ख़तरनाक साबित हो जाता है। इसके अलावा भी हमने काफ़ी सारी ऑटिज़म के हवाले से जो बच्चे हमारे पास रिकवर हुए हैं उनके वालिदैन की जो टेस्टिमनी है, जिस तरह आपने ये वाली सुनी, वो हमने रिकॉर्ड की है। इस वजह से रिकॉर्ड की है कि जिस घर में भी अगर इस तरह के बच्चे हैं तो वो परेशान ना हो और वो उनको एक उम्मीद मिले, क्योंकि ये हमारे होम्योपैथिक ट्रीटमेंट में बिल्कुल काबिल इलाज है। सही, बिल्कुल जी, ये बड़ी अच्छी बात है। ये वीडियो क्लिप शेयर करने का मकसद भी यही होता है कि जिस तरह आप मायूस होकर बैठ जाते हैं कि जी डॉक्टर्स आपको बताते हैं जब आप एलोपैथी वाली साइड पे जाते हैं कि जी ऐसे बच्चों का इलाज मुमकिन नहीं है, लेकिन होम्योपैथी में 100% ऐसे बच्चों का इलाज मौजूद है। तो अगर खुदा न ख्वास्ता आपके घर के अंदर या आपके इर्द गिर्द कोई ऐसा बच्चा मौजूद है तो एक कार खैर के हवाले से भी आप ये काम कर सकते हैं कि आप उनको मशवरा दे सकते हैं कि जी होम्योपैथी में इसका इलाज मौजूद है। तो बिल्कुल हम मज़ीद भी इस हवाले से बात करेंगे डॉक्टर साहब। जैसा कि आपके क्लिनिक पे माजूरी का शिकार बच्चे जो हैं वो आते हैं, उनका इलाज होता है, सीपी चाइल्ड हो गए, चाहे उन्हें जहनी माजूरी है या जिस्मानी माजूरी है। इसी तरह हम देखते हैं एक और बीमारी है जिसे फॉलेज कहते हैं। फॉलेज में जाहिर सी बात है वो एक एज के हिसाब से भी हो सकता है, लेकिन आजकल हम देख रहे हैं कि यंगस्टर्स में भी ज़्यादा हो रहा है। तो थोड़ा सा इस हवाले से बताएं। उसमें भी एक तो लेफ्ट साइड का अटैक होता है, एक राइट साइड का अटैक होता है, उसमें भी आपकी बोलने की सलाहियत जो ख़त्म हो जाती है। थोड़ा सा ये इसके हवाले में देखिए, अगर हमारा अगर लेफ्ट साइड जो है वो फालिज का शिकार हो जाए तो वो कोई इतना ख़तरनाक नहीं होता, उसके साथ आप ज़िंदगी गुजार सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आपका राइट साइड फालिज का शिकार हो गया
تو اس کے ساتھ بڑی اور چیزیں جو ہے وہ ڈسٹرب ہوتی ہے، جیسے کہ اسپیچ جو ہے، بولنے کی جو سکت ہے، صلاحیت ہے، وہ بھی افیکٹ ہو جاتا ہے، اور جو سمجھ بوجھ کی کیفیت ہے وہ بھی ڈسٹرب ہو جاتی ہے. ایون کہ جو رائٹ سائڈ کے جو فالج کا شکار مریض ہے یہ پھر اپنا نام لکھنا بھی بھول جاتے ہیں. تو رائٹ سائڈ کا فالج زیادہ خطرناک ہے بنسبت لیفٹ سائڈ کے. اور بات آپ نے کی ینگ ایج میں، ینگ جنریشن میں بھی فالج کے علامات، ایون ہارٹ ڈیزیز کے، دل کے امراض جو ہے، شریانوں کی بندش سامنے نظر آ رہی ہے. تو اس کی سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ سیڈنٹری لائف سٹائل ہے. ٹھیک ہے، مطلب ایکسرسائز نہ ہونا، یا 10 گھنٹے 12 گھنٹے آفس میں بیٹھ کے تو کام کرنا. ٹھیک ہے، پھر اس کے ساتھ جو ہے وہ خوراک جو فاسٹ فوڈ وغیرہ ہے، پھر اس کے ساتھ جو ورک سٹریس ہے، بالکل جو کام کا ہم لوڈ لے لیتے ہیں ذہن پہ، بالکل جو سٹریس ہے، سٹریس کی وجہ سے بھی آپ کے گردے کے اوپر ایک گلینڈ لگے ہوئے، ایڈرینل گلینڈ اسے کہتے ہیں، وہ کچھ ایسے ہارمونز ریلیز کرتے ہیں، خارج کرتے ہیں، جو آپ کی خون میں جب شامل ہو جاتے ہیں تو اس طرح کے امراض کا شکار آپ ہو سکتے ہیں. بالکل. تو ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے کہ جیسے فالج کا شکار لوگ ہوتے ہیں، جیسے آپ نے کہا کہ لیفٹ سائڈ اور رائٹ سائڈ کا جو اٹیک ہے، رائٹ سائڈ کا زیادہ سفیر ہوتا ہے، تو اس کے پیچھے وجوہات کیا ہو سکتی ہیں؟ وجوہات تو اس کے پیچھے کافی ساری ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے، دل کے امراض جو ہے وہ بھی اس کی ایک وجہ بن سکتی ہے. بعض لوگوں میں بلڈ پریشر کا لو ہونا، یا وہ لوگ جو دل کے مرض کا شکار ہے، جن کو ایک ہارٹ اٹیک کا ایک ایپیسوڈ ہو چکا ہے اور ان کی جو دل کی ایفیشنسی ہے وہ کم ہو گئی ہے، تو دل کے خون کو صحیح طریقے سے پمپ نہ کرنے کی وجہ سے دل میں جو خون ہے وہ جم جاتا ہے، اور وہ جمع ہوا لوتڑا خون کا جب خون کی سرکولیشن میں شامل ہو جاتا ہے اور جب وہ پہنچتا ہے برین کی شریانوں کی، یعنی دماغ کی شریانوں کی طرف، تو دماغ کی شریانیں اتنی تنگ ہوتی ہے کہ اس میں گزرنا اس کے لیے مشکل ہو جاتا ہے، اور اسی وقت جو ہے فالج یا برین ہیمریج کا شکار ہو جاتا ہے مریض. اس کی وجہ، اس کے علاوہ جو ہے وہ ہائی بلڈ پریشر بھی اس کی بڑی وجہ ہے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ اگر آپ کا کولیسٹرول زیادہ ہے، آپ کا خون گاڑھا ہے، تو اس کی وجہ سے بھی آپ کو فالج ہو سکتے ہیں. یہ 2-3 میجر وجوہات ہیں. صحیح. ظاہری سی بات ہے، جب آپ کو کوئی ایسی بیماری ہوتی ہے، بڑی بیماری جس کو ہم کہہ سکتے ہیں، اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی ایسی وجہ ہو رہی ہوتی ہے. تو جیسے کہ ایک تو بلڈ کا گاڑھا ہونا، کولیسٹرول کا بڑھ جانا، یہ اس کے وجوہات میں شامل ہے. اور دوسرا ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے کہ جیسے ہم خون گاڑھا ہونے کے لیے، ظاہری سی بات ہے، کچھ گھر کے اندر میڈیکیشن کر لی یا کچھ ایسے ٹوٹکے استعمال لوگ کر رہے ہوتے ہیں، آپ کیا ان کو مشورہ دیں گے کہ اگر ان کا خون گاڑھا ہے تو اس کے لیے وہ کیا کریں؟ کوئی ایسی میڈیسن ہے ہومیوپیتھی میں؟ میڈیسن تو بالکل ہے، لیکن اپنا ڈائٹ بیلنس رکھنا چاہیے. ٹھیک ہے، اگر آپ ہر روز دمبا کھائیں گے تو ظاہر ہے آپ کا کولیسٹرول تو بڑھے گا. ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ دمبے کے ساتھ روزانہ سبزی بھی کھا رہے ہیں تو آپ کا وہ جو کولیسٹرول لیول ہے وہ نارملٹی کی طرف آتا جائے گا. تو ڈائٹ سب سے پہلے کنٹرول رکھنا چاہیے. اس کے علاوہ جو فلوئڈ انٹیک ہے، پانی کا، جوسز کا استعمال کرنا چاہیے. اس کے علاوہ اگر آپ کا کولیسٹرول پھر بھی نہیں کم ہو رہا اور آپ کا کولیسٹرول ہائی چل رہا ہے تو پھر میڈیکیشن ہی اس کا حل ہے. تو بالکل جی، جیسے کہ کھانا پینا بڑا کاؤنٹ ہوتا ہے ہماری اچھی صحت کے لیے، اور تھوڑا سا ہم جب دیکھتے ہیں کہ کچھ گوشت خور جو لوگ ہوتے ہیں جن کو گوشت بہت پسند ہوتا ہے، وہ اگر استعمال کرتے ہیں تو پھر وہ ڈیلی بیسس پہ یوز کرنے شروع ہو جاتے ہیں. گوشت کھانا کوئی برا نہیں ہے. ٹھیک ہے، اب فرض کریں شیر جو لائن ہے اس کو آپ سبزی پہ نہیں پال سکتے، وہ مر جائے گا. ٹھیک ہے، وہ گوشت خور ہے، وہ گوشت کا. اسی طرح ہم انسان جو ہے ہمیں بھی پروٹین کی، گوشت کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، لیکن ہمیں اس کو بیلنس بھی تو کرنا ہے نا. بالکل ایک حد میں استعمال کرنا. ہاں، اگر آپ سبزی بھی جو ہے وہ گھی میں تل کے کھائیں گے تو وہ بھی تو بیلنس نہ ہوا. بالکل، مطلب کہ ظاہری سی بات ہے، ہم کہیں نہ کہیں اپنے ہاتھوں سے خود اپنی صحت کو خراب کر رہے ہوتے ہیں. تو ایک تو پانی کا زیادہ استعمال کیا کریں، دوسرا یہ کہ کولیسٹرول جن چیزوں سے بڑھتا ہے ان سے تھوڑا پرہیز کر لیں، کیونکہ یہ آپ کو جب چھوٹی بیماری لگ رہی ہے تو اس کے بعد پھر ایک بڑی بیماری کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اس کے علاوہ سٹریس بھی بڑی وجہ ہے نا. جب آپ سٹریس لیتے ہیں تو اس کی وجہ سے بھی آپ کے جسم کی ساری شریانیں جو ہیں نا، آرٹریز اور کیپلریز، یہ تنگی کا شکار ہو جاتی ہے. ٹھیک، کنسٹرکٹ ہو جاتی ہے. تو کنسٹرکشن کی وجہ سے بھی پھر خون کے سرکولیٹ کرنے میں پرابلم آتی ہے، مشکل ہوتی ہے. تو اس کی وجہ سے بھی پھر یہ فالج اور ہارٹ اٹیک جو ہے
یہ کاز ہو سکتے ہیں۔ اچھا، تو بحیثیت ڈاکٹر آپ یہ بتائیے کہ اگر کوئی فالج کا مریض ہے جس کو اگر رائٹ سائڈ کا ہوا ہے اٹیک، تو اس کی ایک تو اسپیک بند ہے، دوسرا تھوڑا اس کی باڈی کی موومنٹ نہیں وہ ہو رہی، تو اس کے لیے ایک تو تھراپی جو ہے وہ ضروری ہے، دوسرا میں یہ پوچھوں گی کہ ہومیوپیتھی میں کیا فالج کے مریضوں کا علاج موجود ہے؟ بالکل، ہومیوپیتھک میں فالج کے مریضوں کا بڑا کامیاب علاج موجود ہے۔ فالج کے مریض کے لیے جو شروع کے 30 دن ہیں یہ بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس میں آپ نے مریض کی جو فزیوتھراپی ہے یہ لازمی کروانی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور ساتھ میں جو صحیح میڈیسن ہے، کریکٹ میڈیسن پہ اگر اس کو ڈالیں تو زیادہ سے زیادہ ان کی ریکوری جو ہے ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن یہ جو اہم وقت ہے، اگر یہ آپ نے ایسے ہی گزار دیا، مریض کو ورزش نہیں دی یا دوائیاں نہیں دی، تو پھر اس کا جو فالج ہے یا فالج کے جو اثرات ہے، جو معذوری ہے، وہ کرونک ہو جاتی ہے، یعنی وہ مستقل رہ جاتی ہے، مطلب علاج کے قابل نہیں ہوتی۔ بالکل، پھر بھی علاج کے قابل ہوتی ہے، کیوں نہیں ہوتی؟ ہمارے پاس ایسے بھی کیسز آئے ہیں جن کو 5 سال پہلے یا 7 سال پہلے ان کو فالج ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ ریسنٹلی ایک پیشنٹ میں نے دیکھا، ان کی یہ جو انگلیاں تھی یہ ساری بند تھی نا، یہ نہیں کھل رہی تھی، تو ان میں جو ہے ہم نے کاسٹریکم اور پولمم ایسی دوائیوں کا استعمال کیا، 1 مہینے بعد آیا اس کا ہاتھ کھلا ہوا تھا۔ تو کرونک کیسز میں بھی ہومیوپیتھک میں بالکل قابل علاج ہے، لیکن ساتھ میں فزیوتھراپی ایکسرسائز کا ہونا بھی بہت لازمی ہے۔ جب آپ ورزش دیتے ہیں ہاتھ کو تو آپ ایک نیورولوجیکل سگنل بھیجتے ہیں اس ہاتھ سے دماغ کی طرف، ٹھیک ہے، اور ایک نیا نیورونز کا کنیکشن بنتا ہے، جس کی وجہ سے مریض جو ہے وہ فالج سے نکل آتا ہے اور نارمل اپنی زندگی۔ اگر سپیچ بھی امپیئر ہو چکی ہے تو سپیچ تھراپی بھی بڑی ضروری ہے اس میں۔ اسپیچ تھراپی اور فزیوتھراپی جو ہے وہ بہت ضروری ہے، جو ڈیلی بیسس پہ ہوتی ہے، اور اکثر اوقات تو یہ بھی ہے کہ فزیوتھراپسٹ جو ہے آپ فیملی ممبر جو ہے ان سے وہ ایکسرسائز سیکھ کے وہ گھر کے اندر بھی اس کو اپلائی کر سکتے ہیں۔ بالکل، چونکہ فزیوتھراپی کو اگر آپ تھراپسٹ کو اگر آپ روزانہ کی بنیاد پہ ہائر کریں گے تو وہ بڑا ایکسپینسو ہو جاتا ہے، تو ہم بھی یہی سجیسٹ کرتے ہیں جو والدین ہوتے ہیں بچوں کے یا جو بزرگ جن کو فالج ہوا ہے ان کے جو بچے ہوتے ہیں ان کو ہم یہی سجیسٹ کرتے ہیں کہ آپ فزیوتھراپسٹ سے پراپر گائیڈنس لیں اور وہی آپ پھر ریپیٹ کریں گھر میں، کیونکہ فزیوتھراپسٹ تو ایک دفعہ آ جائے گا دن میں 1 گھنٹے کے لیے میکسیمم وہ آپ کو انٹرٹین کر دے گا، لیکن مریض کو کم از کم دن میں 3 دفعہ جو ہے وہی سیم ایکسرسائز جب آپ ریوائز کروائیں گے تو اس کی جلدی۔ ہومیوپیتھک میں بڑا کامیاب علاج ہے فالج کے مریضوں کا، کیونکہ ہومیوپیتھک میڈیسن جو ہے اس کا کام، اس کا ایکشن جو ہے آپ کے سیریبرو اسپائنل نروس سسٹم پہ ہوتا ہے، آپ کے اعصاب پہ ہوتا ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ جو فالج کے مریض ہے اگر شروع کے 1 مہینے میں اگر ان کو ہومیوپیتھک علاج پہ ڈالا جائے تو 100% وہ ریکوری کی طرف آ جاتے ہیں۔ بالکل۔ اچھا، ہم مزید بھی اس حوالے سے جانیں گے، ٹائم ہو گیا ایک چھوٹی سی بریک کا، بریک سے واپس آئیں گے پھر یہیں سے کنٹینیو کریں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم گئے تھے ایک بریک پہ، اور بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے فالج کے حوالے سے، اور کافی کچھ ہماری معلومات میں اضافہ ہوا، تو ہم مزید بھی اس حوالے سے پوچھیں گے ڈاکٹر صاحب سے کہ اگر یہ بیماری ہو جاتی ہے تو احتیاط کیا کرنی ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب احتیاط کے بارے میں دیکھیں جی، احتیاط تو سب سے پہلے فالج کے مریض کے لیے یہ ہے کہ جس مریض کو بھی فالج ہو جائے he is always at the risk of another stroke، ٹھیک ہے، یعنی اس کو دوسرے فالج کا جو ہے وہ خطرہ لاحق ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور عموماً 80% کیسز میں ایسے مریض کو دوبارہ فالج ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو سب سے پہلے جو ہے ایکسرسائز اور فزیوتھراپی ٹریٹمنٹ کے علاوہ سب سے پہلے آپ نے ان کے فالج کی وجہ جاننی ہے، ٹھیک ہے، کہ یہ فالج اس مریض کو کیوں ہوا۔ اگر کولیسٹرول کی وجہ سے ہوا ہے، خون گاڑھا رہنے کی وجہ سے ہوا ہے تو اس کو بھی ساتھ ٹریٹ کیا جائے۔ اگر دل کی وجہ سے ہوا ہے تو اس کو بھی ٹریٹ ہونا چاہیے۔ اگر سٹریس کی وجہ سے ہوا تو وہ فیکٹر جو اس کی وجہ سے فالج ہوا اس کو ختم کرنا بھی بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر آپ اس کو ختم نہیں کریں گے تو اس کو دوبارہ فالج ہوگا اور اس کے جو ڈیمیج ہے وہ زیادہ سیویئر ہو سکتی ہے، تو یہ احتیاط بہت ضروری ہے۔
بالکل جی، احتیاط بڑی ضروری ہوتی ہے. بیماری کوئی بھی ہو اس پہ احتیاط نہیں کریں گے تو وہ بیماری پھر جلدی جان نہیں چھوڑتی. تو احتیاط بھی بڑا ضروری ہے. اور جیسا کہ فالج کے حوالے سے ہم نے بات کی تو فالج کا علاج جو ہے ہومیوپیتھی میں 100% موجود ہے. اور آپ جو ہے اگر کوئی ایسا مریض دیکھتے ہیں ارد گرد یا گھر کے اندر تو ضرور آپ ہومیوپیتھی والی سائٹ پہ آئیے اور علاج جو ہے وہ یقینی بنائیے. تو خیر جی، ہم کالرز بھی اپنے پروگرام میں شامل کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ جو ہے ہم چاہیں گے کہ مزید کچھ ایسے سوالات جو بیماریوں سے متعلق ہیں جن کا اکثر سامنا لوگوں کو رہتا ہے اور لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ آیا اس کے پیچھے وجوہات کیا ہیں، علاج کیا کس طرح ممکن ہے. تو ڈاکٹر صاحب اسی طرح کی بیماریوں میں ہم دیکھتے ہیں ایک اور بڑی بیماری ہے جو بڑی مطلب دیکھنے میں آتی ہے لوگوں میں، خاص کر مرد حضرات میں. پھیپھڑوں کے متعلق میں بات کر رہی ہوں کہ جس طرح پھیپھڑوں کی بیماریاں ہیں، تھوڑا سا ان حوالے سے بتائیے کہ کون کون سی ایسی بیماریاں ہیں جو پھیپھڑوں کو لاحق ہو سکتی ہیں. دیکھیں سب سے بڑی جو پھیپھڑوں کی بیماری ہے یا سانس کی جو بیماری ہے جو ہم روزانہ کی بنیاد پہ دیکھتے ہیں اس میں دمے کی بیماری ہے. ٹھیک ہے، یعنی استھما. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ COPD کرونک obstructive pulmonary disease جو زیادہ تر سگریٹ نوش افراد میں پائی جاتی ہے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ برونکائٹس ہے، یعنی سانس کی جو نالی ہے، جو نالی کا جو پائپ ہے اس میں انفلیمیشن یا سوزش آ جاتی ہے، اس وجہ سے سانس کی پرابلم ہوتی ہے. اس کے علاوہ جو آپ کے دل کی وجہ سے بھی سانس کے کافی مسائل جو ہے وہ پیدا ہوتے ہیں. اسی طرح عام فلو، نزلہ وغیرہ، اس کی وجہ سے بھی آپ کے سانس کی نالیوں میں جو ہے وہ انفلیمیشن اور پرابلم ڈیولپ ہو جاتی ہے. بالکل جی، اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں کو سانس لینے میں تنگی ہو رہی ہوتی ہے. ایک تو نارمل روٹین میں بھی اگر کوئی ایسی بیماری نہیں بھی ہے پھر بھی مطلب اس طرح کا مسئلہ ہوتا ہے. کیا یہ عام روٹین میں بھی اس طرح ہو سکتا ہے؟ دیکھیں اگر آپ کوئی بھاری وزن ایک جگہ سے دوسری جگہ اٹھائیں تو بھی آپ کی سانس جو ہے وہ بگڑ جاتی ہے. ٹھیک ہے، یا اگر آپ کو انزائٹی کا اٹیک ہو جائے تو بھی آپ کی سانس کی پرابلم، یا اگر آپ کوئی بری خبر اچانک سن لیں، فرض کریں کسی فیملی ممبر کے وفات کی خبر سن لیں تو بھی آپ کی سانس کی جو پرابلم ہے وہ ڈیولپ ہو جاتی ہے ایکیوٹ کیسز میں نا. دیکھیں ہم جب سانس لیتے ہیں تو ہم 1 منٹ میں تقریباً 20 مرتبہ جو ہے وہ انہیل اور ایگزیل کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس 20 مرتبے میں ہماری جو آکسیجن کی ریکوائرمنٹ ہے وہ پوری ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، اگر اس 20 اس میں نہیں پوری ہو رہی تو اس کا مطلب ہے کہ ہم کسی سانس کی بیماری کا شکار ہیں. جی بالکل، جیسے کہ ڈاکٹر صاحب آپ نے کہا کہ دمہ ایک مین بیماری ہے پھیپھڑوں کے حوالے سے. تو دمہ مطلب کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کے پیچھے کیا وجوہات ہیں کہ وہ دمے کا مریض ہو گیا؟ بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ کافی پرانا دمہ بھی لوگوں کو ہوتا ہے لیکن وہ علاج میڈیسن سے ہو رہا تھا، کوئی افاقہ نہیں ہو رہا. دیکھیں جی، اصل میں دمے میں سارے اسٹیرائڈز کا استعمال کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، ڈیلٹا کارٹریل جیسی 2 دوائیاں 2 گولی صبح 2 گولی شام کھلائی جاتی ہے. اس کے ساتھ مریض کا جو مرض ہے، جو دمے کی شکایت ہے وہ دبی رہتی ہے. ٹھیک ہے، لیکن کچھ عرصے کے استعمال کے بعد مریض کو خود پتہ چل جاتا ہے کہ میں تو ٹھیک نہیں ہو رہا، یہ تو کام اور خراب ہو رہا ہے. تو دمے کی شکایت کسی نہ کسی الرجی کی وجہ سے ڈیولپ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، مطلب الرجی اس کی وجہ ہو سکتی ہے. اگر آپ فرض کریں اگر آپ پولن الرجی کا شکار ہیں، ٹھیک ہے، اور آپ علاج نہیں کروا رہے اور ہر پولن کے سیزن میں آپ وہ بیماری سہ لیتے ہیں اور اس کے ساتھ جو ہے آپ چلتے رہتے ہیں تو آپ کی جو سانس کی نالیاں ہیں نا وہ اس پولن کو باہر روکنے کے لیے جو ہے وہ تنگ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، تاکہ یہ جو پولن ہے یہ اندر نہ آئے. ٹھیک ہے، کیونکہ ہمارا جو وجود ہے اس پولن کو دشمن سمجھ رہا ہوتا ہے تو اس کے نتیجے میں استھما ڈیولپ ہو جاتا ہے. سانس کی جو چھوٹی چھوٹی نالیاں ہیں، جو الویلائز ہیں، وہ تنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے. جی بالکل، یعنی کہ الرجی، پولن الرجی جو ہے اس کی ایک بڑی وجہ ہے. یا اس کے علاوہ اور بھی الرجیز یا اور بھی ڈسٹ الرجی کی وجہ سے بھی آپ کو دمہ ڈیولپ ہو سکتا ہے. صحیح، بالکل جی. ہم مزید بھی بات کریں گے. کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، کال لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. کون بات کر رہی ہیں؟ جی میں نا شناز بات کر رہی لاہور سے. جی شناز، کیا کہنا چاہیں گی؟ ڈاکٹر صاحبہ میرے نا گھٹنوں میں درد ہوتی ہے اور مجھے نا کوئی پراپر علاج نہیں مل رہا تو میں واش روم بھی نہیں کر سکتی. میں سیٹ پہ بیٹھ کے واش روم کرتی ہوں اور میری ٹانگ
टांगों में भी दर्द रहता है 24 घंटे, और मुझे उठने में बैठने में बहुत तकलीफ, मैं घुटनों के बल पे बैठ ही नहीं सकती। आपकी तो मेरी उम्र अभी कितनी है? उम्र मेरी 34 साल है। 34 साल है। ये इतनी कम एज में आपको प्रॉब्लम हो गई है, और वजन तो ज्यादा नहीं है आपका? वजन मेरा 80 है। 80 है, ठीक हो गया। और ये घुटने की तकलीफ कितने अरसे से शुरू हुई है आपको? ये मुझे साल हो गया है, तो हाँ जी साल हो गया। ठीक है। और आपने अपना यूरिक एसिड कभी चेक करवाया है? हाँ जी, यूरिक एसिड चेक करवाया तो वो भी कहते हैं कि नॉर्मल है, और गैस का भी टेस्ट करवाया है तो वो भी नॉर्मल आया है। ठीक हो गया। इसके अलावा आपकी एड़ियों में तो नहीं दर्द रहता? एडियो में, हाँ जी एडियो में कभी कभार दर्द होता है। ठीक है। मैं अगर आपको 2 दवाइयाँ बता दूं तो आप नाम नोट कीजिएगा, ठीक है? 1 मिनट सर। ठीक है, बहुत शुक्रिया। ठीक है जी, घुटनों का दर्द है जी और बिल्कुल। टांगों में दर्द। तो वो जब वजन आपका ज्यादा है और एज भी आपकी कम है, और फिर भी आपको 80 केजी इनका हाँ जी वजन 80 है। केजी वेट है और एज भी कम है ना, तो इसमें सबसे बेहतरीन इनकी जो दवाई है एक है कलकेरिया कार्ब। कलकेरिया कार्ब। कलकेरिया कार्ब इन्होंने हाई पोटेंसी में यानी 200 पोटेंसी में लेनी है, सही। ठीक है? और साथ में दूसरी दवाई जो उन्होंने लेनी है वो है कास्टिकम। कास्ट्रिकम। कास्टिकम इन्होंने 30 में लेनी है, और कलकेरिया कार्ब इन्होंने 200 में लेनी है। सही। ये दिन में कितनी दफा? जो कलकेरिया कार्ब जो 200 में है, ये इन्होंने सुबह निहार एक टाइम लेनी है, ठीक है? सही है, एक टाइम, दिन में एक टाइम। दिन में एक टाइम। ठीक है। जो दूसरी दवाई है कास्टिकम 30 में, ये इन्होंने 3 टाइम लेनी है, सही। ठीक है? इंशाल्लाह 1-2 दिन जब ये लगातार ये दवाई इस्तेमाल करेंगी तो इंशाल्लाह इनकी ये तकलीफ तो कम हो जाएगी, लेकिन इनको वजन अपना कम करना चाहिए। सही, बिल्कुल। मेन वजह जो है वो आपका वजन है। जी जी। तो जब आप वजन, क्योंकि दवाएं आप लेंगे उससे थोड़ा आपको अफाका होगा, लेकिन मेन जो आपका मसला है वो वजन का है। बिल्कुल। और मेडिसिन इनको जर्मनी वाली लेनी चाहिए, लाहौर में अवेलेबल है, विल्मर शुआब और रिक्विक की जर्मनी की जो मेडिसिन है वो लेनी चाहिए। तो डॉक्टर साहब, ये जो 2 दवाओं के नाम आपने बताए, ये घुटनों के दर्द के लिए है या इससे वजन पे भी फर्क पड़ेगा? जो कलकेरिया कार्ब है, जी। एक तो इनको भूख कम लगेगी इसकी वजह से, ठीक है? तो इनका वजन भी कम होगा, और ये इनके नी जॉइंट्स के लिए भी बेहतरीन दवाई है, वो भी ठीक होगी। और अगर कार्टिलेज इनका अगर डैमेज होता जा रहा है तो वो भी काफ़ी हद तक रिकवर हो जाएगा। सही, बिल्कुल जी। आपने 2 दवाएं जो डॉक्टर साहब ने बताई हैं उनका इस्तेमाल करना है, और अगर आपको कोई बात समझ नहीं आई है तो कल 6 बजे रिपीट में प्रोग्राम आप दोबारा देख सकते हैं। और इसके अलावा व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पे चल रहे होते हैं, आप उस पर भी व्हाट्सएप करके पूछ सकते हैं डॉक्टर साहब से। है जी, हम फालिज के हवाले से बातचीत की, हमने उसके बारे में मालूमात हासिल की। अब उसके बाद हमने फेफड़ों की बीमारियां जो हैं उस हवाले से बात कर रहे थे, जिसमें मेन जो बीमारी है वो दमा है, और उसके पीछे क्या वजूहात होती हैं वो डॉक्टर साहब ने बताया। डिफरेंट किस्म की जो एलर्जीज हैं वो जो है मेन वजह हो सकती है आपके इस दमे के मर्ज के पीछे। तो डॉक्टर साहब, जैसे कि आपने कहा कि ज़ाहिर एलोपैथी वाली साइड पे लोग जो मेडिसिन यूज़ कर रहे होते हैं, स्टेरॉइड्स ले रहे होते हैं, वो सिर्फ बीमारी को दबा देते हैं वक्त के साथ साथ, लेकिन वो फिर एक टाइम गुजर जाता है, वक्ती तो आराम आता है, लेकिन वो दमा बहुत पुराना हो चुका होता है। जी। तो क्या आया होम्योपैथी में इसका इलाज मौजूद है पुराने दमे का भी? बिल्कुल, होम्योपैथिक में कामयाब इलाज मौजूद है और बासानी ठीक हो जाते हैं मरीज। ऐसे ऐसे मरीज आए होते हैं जो 10-10 साल से जो कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स हैं उस पे जो है वो पल रहे होते हैं, उनकी हम दवाइयाँ छुड़ाते हैं, और नट्रमसल्फ हम 6x में देते हैं, एंटमटाट हम 30 में दे देते हैं। मरीज जो है वो फिर व्हाट्सएप पे दुआओं वाली मैसेजेस जो है वो फिर कर रहा होता है। एक मरीज था तकरीबन 10 साल से वो इस प्रॉब्लम का शिकार था, तो खैर उनको हमने मेडिसिन दी, उनकी स्टेरॉइड्स छुड़ाई, तो उनका फिर व्हाट्सएप पे मैसेज आया और बड़ी उन्होंने दुआएं दी कि 10 साल में पहली दफ़ा मैंने इतनी खुल के जो है वो सांस ली है। तो होम्योपैथिक में बिल्कुल कामयाब इलाज मौजूद है। सही। तो डॉक्टर साहब, हम देखते हैं कि बच्चों में भी ये बीमारी होती है। देखिए, बच्चों में एक और प्रॉब्लम आ रही है। बच्चों में नमूनिया की शिकायत डेवलप हो जाती है, ठीक है? तो नमूनिया तो उनका ठीक हो जाता है। नमूनिया बेसिकली एक लंग्स की इन्फेक्शन है, ठीक है? इन्फेक्शियस डिजीज है, तो उनका इन्फेक्शन तो ख़त्म हो जाता है, लेकिन पोस्ट नमूनिया कॉम्प्लिकेशंस बहुत ज़्यादा फिर आ रही होती है, ठीक है? यानी अगर मौसम थोड़ा चेंज हो गया तो भी उनको चेस्ट में प्रॉब्लम शुरू हो जाती है।
थोड़ा ठंड से गर्म तो भी चेस्ट की प्रॉब्लम, हर महीने उनको कोई ना कोई मौसम जैसे चेंज होता है या एनवायरनमेंट आपका थोड़ा चेंज हुआ तो एकदम वो दोबारा से आपको हॉस्पिटलाइजेशन की बड़ी उनको फिर ज़रूरत पड़ती रहती है। तो ऐसे बच्चे जब हमारे पास वालिदैन लेके आते हैं, उनको जब हम ट्रीट करते हैं तो वालिदैन ये हमें ज़रूर कहते हैं कि हम इस बच्चे को हर महीने हॉस्पिटल लेके जाना पड़ता था, इंक्यूबेशन करानी होती थी, अभी वो हमें जो है वो रिलीफ मिल गया है कि हम इसको हॉस्पिटल नहीं लेके जाना पड़ता, वो मरीज़ बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। तो ऐसे मरीज़ जिनको नमूनिया हो चुका है या जो ट्यूबरकुलोसिस का शिकार रह चुके हैं, जिनको टीबी है फैमिली में है, तो उनको भी हर मौसम चेंज के साथ थोड़े बहुत ऊंच नीच के साथ उनको प्रॉब्लम डेवलप होती है। तो वो जो कॉम्प्लिकेशंस है वो भी हमारे इलाज में बड़े बेहतरीन तरीके से ठीक हो जाती हैं। बिल्कुल, जैसे कि आपने टीबी के हवाले से बात की तो हम अक्सर देखते हैं कि टीबी का भी एक कोर्स दिया जाता है, उसमें उससे भी इतना वक्ती वो सिर्फ आराम मिल रहा होता है, लेकिन वो टीबी जो है वो भी इतना साल गुजर जाते हैं कि वो फिर बाद आपके फेफड़े खत्म हो जाते हैं। देखिए जी, एक कंडीशन है उसे हम कहते हैं पुल्मोनरी फाइब्रोसिस। डॉक्टर साहब माजरत के साथ हम यहीं से कंटिन्यू करेंगे, कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। जी कौन बात कर रही हैं? जी मैं जमीला अख्तर। जी क्या कहना चाहेंगी? मैं डॉक्टर साहब से जी जी पूछिए। सवाल है डॉक्टर। वालेकुम अस्सलाम, जी बताएं। मैंने अपने भाई को पूछा था डॉक्टर साहब। जी आपकी आवाज बड़ी, आपकी आवाज कट रही है, आप अगर दोबारा कॉल कर लें तो ज्यादा बेहतर होगा। जी बहुत शुक्रिया, आप दोबारा कॉल कर लीजिए क्योंकि आपकी बात जो है वो कट रही है, बीच में जाहिर सी बात है सिग्नल प्रॉब्लम भी होता है, तो आप दोबारा कॉल करके डॉक्टर साहब से पूछ सकते हैं। खैर जी, हम बात कर रहे थे नमूनिया के हवाले से। जो बच्चों में अक्सर हम देखते हैं कि दमा हो जाता है, उनको सांस की बीमारी हो जाती है, तो उसके पीछे डॉक्टर साहब ने जो वजूहात बताई हैं तो ज़ाहिर सी बात है। डॉक्टर साहब ये भी साथ बताइए कि क्या आया जैसे हम देखते हैं नमूनिया के मरीज़ हैं, उसके बाद उनको या दमे का वो हो जाता है, तो इनके लिए भी इलाज मौजूद है नमूनिया का? जो बिल्कुल बिल्कुल, पोस्ट नमूनिया कॉम्प्लिकेशन या पोस्ट ट्यूबरकुलोसिस कॉम्प्लिकेशंस के लिए होम्योपैथिक में बेहतरीन इलाज मौजूद है। तो अगर जिन लोगों को हो चुका है, चाहे वो बड़े हैं बच्चे हैं, तो कोई ऐसी मेडिसिन है जो वो इस्तेमाल करें ताकि, क्योंकि सारा साल उनको ये चीज फेस करना पड़ रही बिल्कुल, होती है। नट्रम सल्फ 6x में अगर ऐसे मरीज के साथ पड़ी हो तो कभी भी उसको हॉस्पिटल जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, कभी भी उसको न्यूबलाइज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, कभी भी उसको इनहेलर पंप की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये मेडिसिन किस तरह इस्तेमाल? ये गोलियों की शक्ल में होती है, ये आप जुबान पे रख के तो डिसॉल्व हो जाती है। ठीक है, तो जो बच्चे हैं, छोटे बच्चे हैं, उनके लिए वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। छोटे बच्चे 2 गोली इस्तेमाल कर सकते हैं दिन में 3 मरतबा, और जो बड़े हजरात हैं वो 4 गोली दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल कर सकते हैं। बेहतरीन दवाई है नट्रम सल्फ। बिल्कुल जी, बच्चे जो है वो 2 गोली का इस्तेमाल करेंगे और जो बड़े हैं वो 4 गोली दिन में कितनी दफा? 3 मरतबा। बिल्कुल जी, आपने इस दवा का इस्तेमाल करना है। डॉक्टर साहब एक और जो आपने बताया कि फेफड़ों की बीमारी या फेफड़ों के जो मसाइल होते हैं उनमें एक सांस की नाली में सोजिश हो जाना, उसके पीछे क्या वजूहात? देखिए, उसके पीछे भी इन्फेक्शन भी हो सकता है या एलर्जीज भी हो सकती है। ठीक है, एलर्जीज जो है ना, एलर्जीज सबसे बड़ी वजह है आपकी सांस या जो सांस की नालियों की प्रॉब्लम है या लंग्स की प्रॉब्लम है, एलर्जीज बड़ी वजह है। ठीक है, ख्वाह वो डस्ट एलर्जी है, ख्वाह वो पोलन एलर्जी है, या माइट से या किसी भी सब्सटेंस से आपको एलर्जी होती है, तो एलर्जी के नतीजे में आपकी जो बॉडी के ऑर्गन्स हैं वो अपना कुछ ना कुछ काम तो कर रही होती हैं। ठीक है, तो आपकी सांस की नालियाँ क्या करती हैं कि आपकी सांस की नालियाँ एक इन्फ्लेमेशन क्रिएट करती है इस नीयत से कि ये जो एलर्जन आ रहा है इसको किसी तरीके से बाहर रखा जाए। तो वो जो इन्फ्लेमेशन हो जाती है तो मरीज को सांस में घुटन हो जाती है, सांस की नालियाँ तंग हो जाती है। सही, मतलब कि डस्ट एलर्जीज, फिर वही बात आ जाती है कि एलर्जीज का भी बड़ा अमल दखल है। उसके लिए डॉक्टर साहब जाहिर सी बात है लोग अपनी मामलाती ज़िंदगी जो है वो भी चला रहे होते हैं, उसमें बाहर, घर के बाहर भी आना जाना था, घर के अंदर भी, घर के अंदर तो काफ़ी केयर बंदा कर लेता है, लेकिन घर के बाहर जब जाता है बंदा तो फिर जाहिर सी बात है, तो उसके लिए मास्क
میرے خیال سے ضروری ہے کہ ماسک تو ضروری ہے، لیکن ماسک کے علاوہ ٹریٹمنٹ بھی تو ہے نا، ٹریٹمنٹ بھی تو پاسبلٹی ہے نا. صحیح. ہمارے طریقے علاج میں ہومیوپیتھک وے آف ٹریٹمنٹ میں یہ ٹریٹیبل ہیں جتنی بھی الرجیز ہیں. صحیح. اگر آپ کا امیون سسٹم گندم کو دشمن سمجھ رہا ہے، گندم کو الرجن سمجھ رہا ہے، تو وہ بھی ٹریٹ ہو جاتا ہے. اگر آپ کا وجود پروٹین کو، چکن یا گوشت کو الرجن سمجھ رہا ہے، وہ بھی اسی طرح. اگر ڈسٹ سے الرجی ہے یا پولن الرجی ہے یا کوئی بھی الرجی ہے، وہ ہومیوپیتھک طریقے علاج میں ٹھیک ہو جاتی ہے. تو کیا ضرورت ہے ماسک پہننے کی؟ بالکل، آپ نے ساتھ ساتھ ٹریٹمنٹ بھی کرنی ہے اور ان چیزوں کو اگنور نہیں کرنا آپ نے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہے، کال لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی، کون بات کر رہے ہیں؟ جی ڈاکٹر صاحب سے بات کر رہے ہیں. جی جی کیجیے. سر مجھے اسکن کی بیماری ہے اور پچھلے ہفتے ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہوئے، میں نے نمبر بنانے کی بہت کوشش کی ہے، نمبر نہیں ملا ہے. ٹھیک ہے جی، کیا پوچھنا چاہیں گے آپ؟ یہ سر یہ سراسر کی بیماری ہے، پچھلے ہفتے آپ کا پروگرام چل رہا تھا. دوبارہ ذرا بتائیں واضح طریقے سے. سر مجھے سراسر کی بیماری ہے، خارش کی. خارش کی کی بیماری ہے، ٹھیک جی ہے. جی سراسر کی. سوریاسس. ٹھیک ہے، سوریاسس ڈیزیز ہے آپ کو. یہ کتنے عرصے سے ہے آپ کو؟ یہ تقریباً 10-15 سال سے. اور چھلکا بنتا ہے سفید چھلکا؟ جی چھلکا بھی بنتا ہے، بعض دفعہ پانی بھی آتا ہے. ٹھیک ہے. اور سر میں بھی ہے آپ کے؟ جی سر میں کسی ٹائم ہو جاتی ہے، کسی ٹائم ختم ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. زیادہ چہرے پہ ہے. ٹھیک ہے، چہرے پر. تو یہ آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سر میں تو گجران سے بات کر. ٹھیک ہے. فی الحال میں آپ کو 1-2 میڈیسن بتاؤں گا، وہ استعمال کیجئے گا، انشاءاللہ اس سے آپ کو افاقہ آنا شروع ہو جائے گا. اور اس کے لیے کچھ عرصہ علاج جو ہے وہ درکار ہے. یہ قابل علاج ہے سوریاسس، اس پہ بات بھی کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی ٹھیک. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ کال کے لیے. جی سوریاسس ہم نے میرے خیال سے پچھلے پروگرام میں اس پہ ہم نے تفصیلاً بات بھی کی ہے نا. یہ سوریاسس کو بھی جو ہے وہ ناقابل علاج سمجھا جاتا ہے، ٹھیک ہے، آپ کے کنونشنل میڈیسن میں. لیکن یہ ہمارے ٹریٹمنٹ میں بڑے آسانی سے ٹھیک ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. اس میں کچھ ایسی مخصوص دوائیں ہم استعمال کرتے ہیں جسے ہم نوسوٹس کہتے ہیں. ٹھیک ہے جی. لیکن ہماری پریکٹس جو ہے وہ ہمیں اجازت نہیں دیتی کہ وہ میڈیسن ہم ٹیلی فون پہ بتا دیں یا اس طرح، کیونکہ اس کے مریض کی پراپر ہسٹری جاننا، پراپر ڈائگنوزس جو ہے وہ ضروری ہے. اس کے علاوہ کالی سلف ان کی بہترین دوائی ہے. کالی سلف انہوں نے لینی ہے 6x پوٹنسی میں. صحیح ہے، 6x پوٹنسی. بالکل. دوسری انہوں نے جو دوائی لینی ہے وہ ہے پیٹرولیم 6 پوٹنسی میں. ٹھیک ہے، پیٹرولیم 6 پوٹنسی میں. یہ قطروں کی شکل میں آئے گی اور جو کالی سلف ہے وہ گولیوں کی شکل میں آئے گی. یہ دونوں دوائی استعمال کرنا شروع کر دیں تو انشاءاللہ فاقہ آنا شروع ہو جائے گا. اور مکمل علاج کے لیے ان کو کسی قابل ہومیوپیتھ کو کنسلٹ کرنا چاہیے. بالکل جی. اگر آپ وزٹ کر سکتے ہیں تو G9 مرکز میں پیراگون سینٹر ڈاکٹر صاحب کا کلینک ہے، غفار ہومیوپیتھک فیملی کلینک. آپ اس پہ وزٹ بھی کر سکتے ہیں. تو کیونکہ ظاہری سی بات ہے ایک ہسٹری جو ہے وہ لازمی ہوتی ہے، اس کے بعد آپ کی اچھے سے ٹریٹمنٹ ہو سکتی ہے. لیکن آپ نے یہ جو 2 دواؤں کے نام ہے یہ نوٹ کر لیجئے. ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتا دیجئے کہ انہوں نے استعمال دن میں کتنی دفعہ؟ یہ دن میں 3 دفعہ دونوں دوائیں استعمال کرنی ہے. جی، دن میں 3 دفعہ آپ نے یہ دونوں دوائیں استعمال کرنی ہے. خیر جی، ہم بات کر رہے تھے پھیپھڑوں کی بیماریوں کے حوالے سے. ڈاکٹر صاحب ایک اور تیسری جو وجہ ہم نے بات کی تھی، جس طرح آپ نے کہا کہ تمباکو نوشی جو ہے وہ مین وہ ہے، ایک بڑی وجہ ہے آپ کی پھیپھڑوں کو خراب کرنے میں. بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ پھیپھڑوں کا کینسر جو ہے وہ اس کا شکار ہو جاتے ہیں لوگ. تو تھوڑا سا اس کے بارے میں بتائیے. دیکھیں، تمباکو نوشی کے ساتھ جو ہے کاربن مونوکسائڈ جو ہے وہ آپ کے پھیپھڑوں میں جاتا ہے. ٹھیک ہے. اس کی وجہ سے آپ کے پھیپھڑے ڈیمیج ہونا شروع ہو جاتے ہیں، آکسیجن کی کمی آنی شروع ہو جاتی. جب 8-10 سال آپ سگریٹ استعمال کرتے ہیں تو آپ کے لنگز جو ہے وہ بالکل کالے ہو جاتے ہیں. ہمارے اسکول میں A لیول میں ہمارا ایک ایکسپیریمنٹ ہوا کرتا تھا لیبارٹری میں، جس میں ایک پائپ ہوتا تھا، اس میں جو روئی ہے وہ ڈال دیتے ہیں، اگلے سائڈ سے جو ہے وہ سگریٹ لگا دی. تو وہ جب ہم سگریٹ کھینچتے تھے وہ
تو روئی ساری کھالی ہو جاتی تھی. صحیح. تو ہمیں بتایا جاتا ہے کہ اسی طرح آپ کے لنگز بھی جو ہیں وہ کالے ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور لنگز جو آپ کے ہیں وہ کنسٹرکٹ ہو جاتے ہیں, یعنی جکڑ جاتے ہیں. تو جب آپ پھر اسموکنگ چھوڑ بھی دیں تو واپس ان لنگز کو اپنی حالت میں آنے میں 8-10 سال لگ جاتے ہیں. بالکل. تو ڈاکٹر صاحب اس حوالے سے ہم مزید بھی جانیں گے. ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہے, کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی, کون بات کر رہے ہیں؟ جی میں شہزاد شاہ بول رہا ہوں ہری پور سے. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ جی ڈاکٹر صاحب سے بات کرنی ہے. اس طرح کہ پہلے میں اسموکنگ کرتا رہا ہوں, ٹھیک ہے, کم از کم 15-20 سال. ٹھیک ہے, تو اسموکنگ میں نے چھوڑ دیا, تقریباً میرے 3-4 سال ہو گئے میرے. ٹھیک ہے. تو یہ ہے کہ جب میں سیدھا لیٹتا ہوں تو نہ میں ایک سائڈ پہ لیٹ سکتا ہوں, دوسری سائڈ پہ لیٹ سکتا ہوں میں. ٹھیک ہے. تو مجھے یہ ہے کہ تکلیف جس طرح سانس رک جاتا ہے, سانس میرا رک جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو پھر مجھے انتہائی تکلیف ہوتی ہے, تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ سر کے وہ پراپر علاج ہو جائے میرا. تو بہت تنگ ہو گیا ہوں میں, 1.5 دن سے ابھی پولیس میں ملازم بھی ہوں. ٹھیک ہے. تو اتنی ایج بھی نہیں ہے سر, لیکن تنگ بہت زیادہ میں. ٹھیک ہے, میں آپ کو ایک دوائی بتاؤں گا, وہ تو استعمال کیجئے گا اور ساتھ میں آپ کو کچھ ٹپس بھی دوں گا. ٹھیک ہے جی سر. جی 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 ٹھیک ہے. جی بہت شکریہ کال کے لیے. اچھا, تو جس طرح ہم نے بتایا نا کہ جو سانس کی جو نالیاں ہیں یا جو پھیپھڑے ہیں نا, یہ جکڑ جاتے ہیں یا کنسٹرکٹ ہو جاتے ہیں. تو اسی طرح انہوں نے تو ابھی 4 سال سموکنگ چھوڑی ہوئی ہے, لیکن ان کو سمٹمز پھر بھی ہیں. ٹھیک ہے, تو اس میں ان کو سب سے پہلے میڈیسن بتائیں گے. میڈیسن کا نام ہے برایونیا. برایونیا. جی, برایونیا 30 پوٹنسی میں, برایونیا 30 پوٹنسی. جی 5-5 قطرے استعمال کرنے چاہیے. اس کے علاوہ ان کو ایکسرسائز پہ توجہ دینی چاہیے. ٹھیک ہے, جب آپ ایکسرسائز کرتے ہیں اور آپ ایکزرشن کرتے ہیں اور آپ کی سانس پھول جاتی ہے تو اس دوران آپ کے جو پھیپھڑے ہیں نا وہ کھل جاتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کے جو الویلائز ہیں, جو پھیپھڑوں کے چھوٹے چھوٹے فلٹرز ہیں, وہ سارے کھلنا شروع ہو جاتے ہیں. اور جو بھی سگریٹ کے مضر اثرات ہیں جو مستقل طور پہ رہ چکے ہیں آپ کے لنگز میں, وہ کم ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو ان کو ہیوی ایکسرسائز بھی کرنی چاہیے, رننگ کرنی چاہیے. انشاءاللہ ان کی یہ تکلیف جلدی ختم ہو سکتی ہے. بالکل, آپ نے ایکسرسائز ضرور کرنی ہے, واک کر لیا کیجئے آپ ڈیلی مارننگ ٹائم میں. ظاہر ہے اتنا اچھا, کبھی ابھی تو خیر گرمیاں ہیں, تھوڑا سا موسم بیچ میں اچھا ہو جاتا ہے, تو آپ ایکسرسائز نہ چھوڑیں. اور ساتھ ساتھ پانی کا استعمال زیادہ جو ہے وہ بھی رکھیں, اور ساتھ جس طرح ڈاکٹر صاحب نے دوا کا بتایا ہے اس کا استعمال آپ نے جاری رکھنا ہے. تو خیر ہم جی بات کر رہے تھے پھیپھڑوں کی بیماریوں کے حوالے میں, اور اسی طرح ہم جو لاسٹ میں وہاں سے بات ہم کنٹینیو کریں گے. یہ ہم تمباکو نوشی کے حوالے سے بات کر رہے تھے کہ یہ کینسر جو ہو جاتا ہے, ظاہر سی بات ہے آپ اس بارے میں تھوڑی سی آگاہی دیں. بالکل, تمباکو نوشی جو ہے وہ لنگز کے کینسر کی بڑی وجہ ہے. ٹھیک ہے, لنگز کے کینسر کے علاوہ آپ کے لنگز میں فائبروسس کاز کرتی ہے. ٹھیک ہے, یعنی آپ کے لنگز کے ٹیشوز میں گلٹیاں چھوٹی چھوٹی بننا شروع ہو جاتی ہے, جو بالکل ناقابل علاج ہے. ٹھیک ہے, جس کا علاج پھر بہت مشکل سے کیا جاتا ہے. اس میں مریض کو بڑی شدید قسم کی تکلیف ہوتی ہے سانس لینے میں. دیکھیں, لنگز بہت ضروری ہیں. ٹھیک ہے, آپ ایک ہاتھ کے بغیر جی سکتے ہیں, آپ ایک گردے کے بغیر جی سکتے ہیں, آپ پتے کے بغیر جی سکتے ہیں, آپ لیور ٹرانسپلانٹ بھی کرا سکتے ہیں, دل کی شریانیں بھی لگا, لیکن لنگز اگر کمپرومائز ہو گئے تو آپ کی پوری زندگی اذیت اور تکلیف میں گزرتی ہے. بالکل, مطلب ایک خاص آرگن ہے ہمارے جسم کے اندر, پھیپھڑے, جو مطلب آپ کی سانس جس سے چلتی ہے, بالکل جو چلتی ہے. تو بالکل جی, ہم یہ بھی جانیں گے ڈاکٹر صاحب سے کہ ہم کیا ایسی احتیاط کریں کہ ہم پھیپھڑوں کی بیماریوں سے بچ سکیں, مین احتیاط کیا ہوں گی. خیر جی, کالر ہمارے ساتھ موجود ہے, کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں امجد بول رہا ہوں اسلام آباد سے. جی جی, کیا کہنا چاہیں گے؟ ڈاکٹر صاحب سے بات کرنا چاہ رہا ہوں. میرا بیٹا ہے, اچھا آپ کا موضوع تو دل میں کا ہے, لیکن میرے بیٹے کا قد 11-11.5 سال عمر ہے, لیکن قد اس کا چھوٹا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, تو یہ بتا دیں. بالکل یہ قابل علاج ہے, لیکن چونکہ ایج کم ہے تو میں تو مشورہ یہی دوں گا کہ آپ علاج پہ نہ ہی ڈالیں تو زیادہ بہتر ہے. تو ڈاکٹر صاحب کتنے عرصے تک دیکھیں گے؟ وہ کیا ذرا تھوڑا سا پریشان رہتا ہے. ٹھیک ہے, اس پہ میں آپ کو آگاہی بھی دیتا ہوں. ٹھیک ہے, آپ سنیے گا. جی, بہت شکریہ کال کے لیے. ٹھیک ہے,
कद हमारे पिट्यूटरी ग्लैंड से कंट्रोल होता है, ठीक है। हमारे दिमाग में बिल्कुल सामने एक ग्लैंड लगा हुआ है जिसे पिट्यूटरी ग्लैंड कहते हैं, ठीक है। पिट्यूटरी ग्लैंड आपके थायराइड को भी कंट्रोल करता है, ठीक है। पिट्यूटरी ग्लैंड आपके ग्रोथ हार्मोन खारिज करता है 17 साल की एज तक, ठीक है। लेकिन अगर आपकी एज 17 साल से गुजर गई तो फिर आपकी ग्रोथ जो है वो रुक जाती है, ठीक है। 11 साल इनके बच्चे की एज है तो इनको चाहिए कि उसको फिजिकल एक्टिविटीज़ में डालें, किसी वर्जिश वगैरह में डालें, या अगर हाइट बहुत ज़्यादा कम है और ये परेशान है कि नॉर्मल से भी कम है तो इनको देखना चाहिए कि आया कोई और वजह तो नहीं है। बाज़ औक़ात बच्चों में टॉन्सिल्स की वजह से भी ग्रोथ नहीं होती, ठीक है। बेहतरीन वक्त आपके कद के इलाज के लिए 14 साल से 17 साल की एज तक है। हमारे पास जो पेशेंट आते हैं कद के इलाज के लिए तो जब 14 से 17 साल के बीच में उनकी एज हो तो हम दवाइयों का इस्तेमाल करते हैं, अदरवाइज 14 साल से कम उम्र में हम हाइट नहीं ट्रीट करते हैं। पिट्यूटरीनम इसकी बेहतरीन दवाई है, पिट्यूटरीनम और ब्राइटाकार भी इसकी बेहतरीन दवाई है, लेकिन इनको हम सजेस्ट नहीं करेंगे। बिल्कुल आपने बच्चे को इस्तेमाल नहीं करवानी क्योंकि उसकी एक एज होती है, 14 साल से 17 साल तक आप मेडिसिन दे सकते हैं। लेकिन अगर अभी आपके बच्चे की एज कम है तो जैसा कि डॉक्टर साहब ने कहा कि अगर उसको टॉन्सिल्स का मसला है तो आप टॉन्सिल्स का इलाज करवाइए और उसके साथ साथ जिस तरह एक्सरसाइज करवाना या इस तरह की एक्टिविटीज हैं वो आप बच्चे को लाजमी करवाएं और फिर 1-2 साल तक देखें कि अगर उसके कद में इजाफा हुआ है तो फिर तो ये अच्छा एक साइन है। बिल्कुल, ये भी एक साबित शुदा फैक्ट है कि आप एक बच्चे को या एक इंसान को बंद कमरे में रख दें तो एक इंसान को आप खुले माहौल में छोड़ दें, दोनों एक ही जीन्स के हो, एक ही वालिदैन के बेटे हो, ट्विंस हो बाकायदा, ठीक है। तो एक बच्चा जो बाहर पल पूल रहा है वो ग्रोथ करेगा, जिसको आपने बंद कमरे में रखा हुआ है, ठीक है, वो ग्रोथ नहीं करेगा। बिल्कुल, ये छोटे मसाइल जो हैं आपको तभी देखने को मिलते हैं जब बच्चे की कोई एक्टिविटीज़ ऐसी नहीं होती। आजकल हम देख रहे हैं कि जी बच्चा स्कूल जा रहा है, वापस आ रहा है, बस उसके हाथ में मोबाइल है, वो घंटों जो है या फिर टीवी लगा के दे देते बच्चे, कार्टून्स वगैरह बैठ के देख लें, लेकिन उनकी कोई हेल्दी एक्टिविटीज़ नहीं है। देखिए नौशीन, आपने देखे होंगे या शायद नहीं देखे, कैडेट कॉलेज के जो बच्चे होते हैं, कैडेट कॉलेज के, वो 8वीं 9वीं 10वीं क्लास के लड़के होते हैं, उनके कद लंबे लंबे होते हैं, सीने छोड़े होते हैं। क्या वजह होती है? यही फिजिकल एक्टिविटीज़ ही उनकी वजह होती है। सुबह उठने का वक्त दुरुस्त होता है, एक्सरसाइज होती है और जिसकी वजह से उनकी बॉडी की बेहतरीन किस्म की ग्रोथ और डेवलपमेंट होती है। इसी तरह जानवरों में भी है। बिल्कुल, जाहिर सी बात है आपका खाना पीना, रहन सहन, ये चीज़ें भी बड़ी इम्पॉर्टेंट होती हैं आपकी फिजिकली ग्रोथ में। तो आप कोशिश किया कीजिए कि बच्चों को जो है आप कुछ ऐसी फिजिकल एक्टिविटीज़ में एंगेज रखें, थोड़ा सा उनको जो है वॉक वगैरह पे ले जाया करें या फिर कोई ऐसी गेम जिससे उनके थोड़ा बहुत, एक तो मेंटली उनकी बड़ी अच्छी हो जाती है सेहत, दूसरा वो जिस्मानी तौर पे भी जो उनकी नशोनुमा है, ग्रोथ है, वो अच्छी हो सकती है अगर आप इन चीज़ों पे ध्यान दें। दूसरा डाइट, इन चीज़ों का आप ख्याल रखेंगे तो फिर कद जो है आप वक्त के साथ साथ ठीक हो जाएगा। अगर 14 साल तक ठीक नहीं होता फिर 14 साल तक आप उसके बाद मेडिसिन यूज करवा सकते हैं। बिल्कुल, हमारी जो हड्डियां हैं ना जी, हमारी जो हड्डियां हैं इस पे जब हम प्रेशर डालते हैं जी, तो ये ऑपोजिट उसमें ये कद जो है वो निकाल लेता है, ठीक है। यानी अगर आप जंप लगाते हैं, जंपिंग कर रहे हैं आप या आप वॉलीबॉल खेल रहे हैं तो उसमें भी आपकी हाइट जो है बेहतरीन डेवलप होती है। एक्सरसाइज बाजू का तो हम ये भी देखते हैं डॉक्टर साहब कि अगर वालिदैन का कद छोटा है तो बच्चों का भी फिर कम ही होता है, बाजू का फिर उसमें भी वालिदैन परेशान हो जाते हैं कि जी बच्चे की हाइट नहीं वो हो रही, तो कुछ चीजें ये भी होती हैं। तो खैर जी, ये तो बात हो गई। अब एक और जो हम लास्ट प्रोग्राम में भी बात करते हैं शैटिका के हवाले से कि ये शैटिका है क्या, डॉक्टर साहब ने तो बताया था कि ये एक वेन का वो है। देखिए शियाटिका की 2 ओरिजिन्स हैं, ठीक है। एक ओरिजिन जो है वो आपका स्पाइन है, ठीक है। अगर आपका डिस्क हर्निएट है या डिस्क बल्ज है या डिस्क स्लिप है तो उससे भी आपका जो शियाटिक पेन है ये डेवलप होता है।
اس کے علاوہ دوسری جو وجہ ہے وہ مسکولر اسپیزم ہے, ٹھیک ہے, یعنی جو شیاٹیکا کی جو نس ہے یہ جن مسلز میں ہوتے ہوئے گئی ہے ٹانگ کی طرف, اگر ان مسلز میں کچھ کھچاؤ یا اسپیزم آ جائے تو اس کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے, جو بڑا آسانی سے ٹھیک ہو جاتا ہے میگنیشیا فاس کے ساتھ. لیکن اگر اوریجن سپائن سے ہے یعنی ریڑھ کی ہڈی کی وجہ سے آپ کو شیاٹیکا ہے تو اس میں پراپر ٹریٹمنٹ اور ان چیزوں کی بہت ضرورت ہوتی ہے. بالکل جی. اور ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتا دیجئے, وقت کم ہے, کیا آیا ہومیوپیتھی میں شیاٹیکا کا علاج موجود ہے؟ بالکل موجود ہے میڈیسنز کے ذریعے, کیونکہ اکثر اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ جو شیاٹیکا کا مریض ہوتا ہے اس کو تو ڈفرینٹ طریقوں سے وہ یا تو کٹ لگا کے اس کی بین سے بلڈ نکال کے کچھ اس طرح کی عجیب قسم کی ٹریٹمنٹس ہو رہی ہوتی ہیں جو صرف کویکری ہوتی ہیں, مداری جسے ہم کہتے ہیں, ٹھیک ہے. جس طرح میں نے آپ کو بتایا دو وجہ ہیں, یا ڈسک کی وجہ سے ہے اور یا آپ کے مسل کی وجہ سے ہے, ٹھیک ہے. اگر آپ کے مسکولر اسپیزم کی وجہ سے آپ کو شیاٹیکا ڈیولپ ہوا ہے تو اس میں میگنیشیا فاز, کالوسنت, رسٹاکس یہ بڑی بہترین دوائیاں ہیں اور مریض کو 1 مہینے کے اندر مکمل طور پہ ٹھیک کر دیتی ہے. اس کے علاوہ اگر سپائن کی وجہ سے, ڈسک یا مہروں کی وجہ سے پرابلم ہے تو اس میں پھر ہر مریض کا مخصوص علاج کیا جاتا ہے. اگر مہرے ہرنیٹ ہو گئے یعنی ڈسک ہرنیٹ ہو گئے تو ایسی میڈیسنز ہیں کلکیریا فلور جیسی, جو ویلریانا جیسی, جو ان ڈسک کو واپس ٹائٹ کر دیتی ہے. جب وہ ڈسک ٹائٹ ہو جاتے ہیں تو جو شیاٹیکا کی نس ہے اس سے دباؤ ختم ہو جاتا ہے, مریض ٹھیک ہو جاتا ہے. صحیح, بالکل جی. شیاٹیکا کے حوالے سے بات کی اور اس میں ہومیوپیتھی میں اس کا علاج موجود ہے. تو پروگرام کا ٹائم ختم ہوا چاہتا ہے. انشاءاللہ زندگی رہی تو اگلے پیر کو 12 بجے پھر حاضر ہوں گے. کل آپ 6 بجے ریپیٹ پروگرام دیکھ سکتے ہیں. آپ کا بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, اجازت لیں گے. اللہ حافظ.